सिख के दिल से अल्फ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा कि बहैसियत रुकन सैनिक मैं अपने कारहाय मनसबी की ईमानदारी अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान आईन और कानून सैनेट के कवायद के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी सालमियत इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए कोशा रहूंगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूँ मारिया जदू। नाजरीन, ये जो भी आपने वीडियो देखी ये तो था पाकिस्तान का एक सियासी मसला, लेकिन पाकिस्तान का एक और मसला भी है। सिंध में क्या हुआ जरा ये भी देख लें। नाज़रीन, आपने जो सिचुएशन देखी ये सिंध के हालात हैं जहां पर लोग राशन के एक बैग के लिए आपस में लड़ रहे हैं। ये है पाकिस्तान की हालत, ये है सिंध की हालत, ये लोगों की हालत ज़ार की वीडियो नाज़रीन आपने देखी है। सिचुएशन इस वक्त पाकिस्तान में बहुत ख़राब है। वहीं पर आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, सहाफ़ियों से गुफ्तगू की। बहुत सारी अहम बातें आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुई हैं। ऑडियो लीक से मुतालिक बात हुई है, नए आर्मी चीफ से मुतालिक बात हुई है, इलेक्शन से मुतालिक बात हुई है, इमरान खान साहब से मुतालिक बात हुई है। इन तमाम इशूज़ पे प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं अनवर रज़ा साहब। सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम को टाइम दिया। सर कहिएगा, आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, नहायत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मुख्तलिफ वज़रा भी उनके साथ मौजूद थे, आप भी वहाँ पर मौजूद थे। अगर आज जो सिचुएशन हुई है, मैं आपसे पूछूं कि इस तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस को क्रक्स अगर उसका बताएं तो वो क्या क्रक्स था और जो बॉडी लैंग्वेज थी वो क्या थी? मारिया, यूँ तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी, ये जो सलाब ज़दगान और जो आलमी रहनुमाओं से प्राइम मिनिस्टर की मुलाकातें थी, जनरल असम्बली के इजलास में जो गुफ्तगू की थी, इनसाइड मुलाकातें थी, उसके बारे में थी। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज प्राइम मिनिस्टर ने जो उनका तनकीद का निशाना थे वो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब थे और 70% जो गुफ्तगू थी उन पर की गई और बाकी 30% जो गुफ्तगू थी वो बाकी इशूज़ पर की गई। और आज प्राइम मिनिस्टर ख़ास से एग्रेसिव थे और उन्हें बहुत सख्त सवालात के जवाबात भी दिए। मुझे लगता यूँ था कि आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए की गई है कि जर्नलिस्टों को मौका दिया जाए कि वो इमरान खान साहब से मुताल्लिक सवालात करें और वज़ीर आज़म अपने दिल की बातें करें। और आज उन्होंने खूब अपने दिल की बातें की, तंज़ो मज़ाह भी हुआ और बड़े वो जाली मूड में थे। और दूसरी तरफ अगर आप देखें तो आपने देखा कि सैलाब पे जो आपने अभी इंट्रो में बताया जो सिचुएशन थी वो बड़ी तकलीफ देह है और इतनी तशवीशनाक सूरत है सिंध में कि हुक्मरानों को अपनी लड़ाई की बजाय उधर देखने और सोचने और समझने की ज़रूरत है। खैर, ये तो उन्हीं का काम है, वो देखें, हमने निशानदेही करनी है। सवालात भी तो इमरान खान से मुतालिक हुए ना, पॉलिटिकल सिचुएशन से मुतालिक हुए, जिस पर्पस के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुतालिक तो सवालात हुए भी नहीं सवालात किए लोगों ने, लेकिन वो उसके जवाबात उसने वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने बस वो वैसे ही दिए कि जो वो देना चाहते थे। शायद 1 या 2 मिनट की बात की, इससे ज़्यादा उन्होंने फोकस किया पॉलिटिकल गुफ्तगू पे कि इमरान खान साहब से मुतालिक जब सवाल किया गया कि आप बताएं कि आर्मी चीफ की तकर्री पर आप उनसे मुशावरत करेंगे, तो उन्होंने कैटेगोरिकली इनकार किया। उन्होंने कहा कि क्या जब जनरल बाजवा साहब को उन्होंने एक्सटेंशन दी थी तो उन्होंने किसी से मुशावरत की थी? दूसरा उन्होंने ये भी कहा कि अब ये हम आइन और कानून के मुताबिक नए आर्मी चीफ का तकर्रुर करेंगे और उसमें उन्होंने कैटेगोरिकली इस बात का इजहार किया कि वो इमरान खान साहब से किसी किस्म की कोई मुशावरत नहीं करेंगे। ये इंपॉर्टेंट बात थी, उन्होंने वाजे भी किया। हालांकि इमरान खान साहब ये मुतालबा करते हैं पब्लिक गैदरिंग में कि नए आर्मी चीफ की तकर्री जो है वो नए आने वाली जो गवर्नमेंट होगी वो करेगी, यानी कि इंतखाबात के बाद। तो लिहाजा प्राइम मिनिस्टर ने अपनी इस गुफ्तगू में तो ये वाजे किया कि ना तो आने वाली गवर्नमेंट नए आर्मी चीफ का इंतखाब करेगी, बल्कि यही हुकूमत अपने अलाइज के साथ मिलकर इत्तफाक राय से नए आर्मी चीफ का इंतखाब करेगी। सो उन्होंने इमरान खान के इस मुतालबे को तो यकसर रद्द कर दिया जो उन्होंने पब्लिक गैदरिंग में किया था। नरम गोशा था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से कि मिल बैठकर अगर बात करना चाहें तो हम मिल बैठ के बात कर सकते हैं, लेकिन अब वो चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। मारिया, एक सवाल ये भी उनसे किया गया कि कराची के जो बिजनेसमैन हैं उनसे आर्मी चीफ की मुलाकात हुई थी और आर्मी चीफ ने कहा था कि शायद वो शहबाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब को बिठाने के लिए कोई किरदार अदा करेंगे, जिसको उन्होंने कहा कि ऐसा मेरे इल्म में तो नहीं और ना ही आर्मी चीफ ने मुझसे ऐसी कोई बात की है, मुझे इसके बारे में कोई पता नहीं। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब से मुताल्लिक जो उनका स्टांस और बयानिया है वो खासा सख्त दिखाई दे रहा था कि वो उनके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं। और अगर इमरान खान साहब और हुकूमत के दरमियान किसी ने मीडिएशन का किरदार अदा करना है एस्टेब्लिशमेंट में से, तो वो खुद से इमरान खान
साहब से अलग मुलाकातें करेंगे और इमरान खान साहब से अलग मुलाकातें करेंगे, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे और कबल अज़ वक्त इंतखाबात नहीं होंगे। ये बात भी उन्होंने की और ये मुतालबा भी आपको पता है इमरान खान साहब कर रहे हैं कि इंतखाबात कबल अज़ वक्त होने चाहिए, जिसको आज प्राइम मिनिस्टर ने कैटेगोरिकली कहा कि वो इंतखाबात वक्त पर अपने वक्त पर करवाएंगे, कबल अज़ वक्त इंतखाबात नहीं होंगे। ये उनका मुतालबा भी उन्होंने रद्द कर दिया। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और पब्लिकली ये बात किया उन्होंने। तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब का ये दूसरा मुतालबा भी रद्द हो गया। फिर उनसे ये भी क्वेश्चन किया गया मारिया कि ठीक है इमरान खान साहब को अगर आप इलेक्शन की डेट नहीं देते तो फिर तो वो आएंगे और धरना देंगे। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल आएँ, धरना दें, हमें उनके धरने की कोई परवाह नहीं और ना ही उनके धरने से हुकूमत जाने वाली है। तो आज पॉलिटिकल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और निगरान सेटअप की बातें हो रही है, मतलब अभी रद्द हो गई। लेकिन इसके साथ साथ आज वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने एक और बहुत अहम बात किया है, वो है ऑडियो लीक्स के हवाले से। उन्होंने कैटेगोरिकली माना भी है कि आवाज उनकी है। इस हवाले से क्या डिस्कशन जो है वो हुई है? इस पे मारिया उनसे 3-4 क्वेश्चंस किए गए थे और प्राइम मिनिस्टर ने तस्लीम किया कि ऑडियो लीक हुई है। मुझे लगा कि प्राइम मिनिस्टर ने इस पर अपनी बेबसी का इजहार भी किया है, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये सिर्फ प्राइम मिनिस्टर का मसला नहीं है और ना ही प्राइम मिनिस्टर हाउस का, बल्कि यहाँ पर अगर हेड ऑफ स्टेट्स आएंगे तो वो क्या तासुर लेंगे कि अगर उन्होंने कोई बात करनी है, सेंसिटिव गुफ्तगू करनी है तो वो नहीं करेंगे। इसका उन्होंने इजहार किया और उन्होंने कहा कि ये मेरी बात नहीं, बल्कि मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, मेरी बात नहीं, ये बल्कि मुल्क के बका की बात है कि इतनी सेंसिटिव जो इन्फॉर्मेशन थी वो लीक कैसे हुई, ये मालूमात बाहर कैसे तक हुई। और उन्होंने ये भी ऐलान किया कि इस पर एक हाई पावर एक कमेटी जो है वो तश्कील देंगे, वो प्रोब करेगी कि ये इन्फॉर्मेशन लीक कैसे हुई है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर को कैटेगोरिकली बताना चाहिए था इस बात का कि क्या अभी तक जो उन्होंने तहकीक की है, क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि हम बिल्कुल जो वीडियो लीक हुई है उसके करीब तक पहुँच चुके हैं, तो फिर प्राइम मिनिस्टर साहब को बताना चाहिए था कि कहाँ तक पहुंची है मालूमात, और अगर नहीं भी पहुंची तो कम से कम वो बेबसी का जो इजहार कर रहे हैं वो उन्हें बीइंग ए प्राइम मिनिस्टर नहीं करना चाहिए था। इसका मतलब यह है कि शायद अब भी इमरान खान साहब की जो बाकियात हैं या सिस्टम में उनके हमदर्द हैं तो वो उनको कोई फेवर कर रहे हैं, इसका क्वेश्चन ये भी उठता है। देखिए, और दूसरी बात यह है कि अगर इतनी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से लीक हो रही है तो वो कौन लीक कर रहा है? अगर तो ये इंटेलिजेंस ब्यूरो रिकॉर्डिंग करता है, उसकी रिकॉर्डिंग क्यों की जाती है, उसके जो मुहरकात हैं वो भी सामने चाहिए। चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये वाज़े तौर पर कहा है अदालतों ने कि जो इन्फॉर्मेशन है, जो रिकॉर्डिंग का सिस्टम है, ये नहीं होना चाहिए, ये आज़ादी इजहार के ख़िलाफ़ है। तो ये काम हुकूमतों का है, उन्होंने इसे प्रोब करना है, उन्होंने इस बात के बारे में बताना है कि क्या इतनी बेबस है हुकूमत के, उनके इख्तियार में कुछ नहीं कि अगर इतनी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जो है वो लीक होती है तो हुकूमत उस पर क्या करने जा रही है, और क्या अगर कुछ नहीं कर पा रही तो इतनी बेबस है कि शायद कोई ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं कि जो हुकूमत को दबाव में लाना चाहते हैं। देखिए, ये बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं वो जन्म ले रहे हैं, इनका सवाल तो, इनके जवाबात तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट को देने हैं। इन्वेस्टिगेशन के बाद ही इसके बाद इसकी सिचुएशन क्लियर होगी। लेकिन सवाल अनवर साहब, जो अंदर का कंटेंट था, जो ऑडियो लीक्स हुई, उस पर बहुत बड़ा सवाल आ रहा है, खासकर जो भारत से पावर प्लांट मंगवाने की जो बात हो रही थी, इसमें बहुत बड़ा क्वेश्चन उठ रहा है कि ये इस किस्म की चीज़ें क्यों हो रही हैं। ऑल्दो उस पर भी आज शहबाज शरीफ साहब ने बात की है, वो तो ये कह रहे थे कि मैंने ऑलरेडी कहा है कि ECCC और कैबिनेट से इसकी मंजूरी होगी तो ये चीज़ें जाएंगी, लेकिन उससे पहले आधा पावर प्लांट तो पाकिस्तान में पहुंच चुका है ना। हाँ, इस पर प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये जो आधा पावर प्लांट था ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में पाकिस्तान आया। अब आधा जी इसका उन्होंने इजहार किया और उन्होंने कहा अब आधा पावर प्लांट जिस पर अरबों रुपए लगे हैं वो पाकिस्तान नहीं आएगा तो उससे नुकसान होगा राहील को। तो उन्होंने कहा कि ये मरियम ने मुझसे कभी कोई फेवर नहीं मांगी और ना ही ऐसी कोई बात हुई है। उन्होंने कहा अगर ऐसा होता तो मैं इसको इक़्तिसादी राब्ता कमेटी या फिर कैबिनेट से अप्रूवल दिलवाता। उन्होंने कहा ये बात उन्होंने मेरे प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर तोकीर से की है और डॉक्टर तोकीर को कहा है कि इस बारे में बात करें। तो उन्होंने कहा मैं अंकल से बात करूंगी, लेकिन हमने उन्हें कोई फेवर नहीं दी, प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा। लेकिन उन्होंने इस बात का भी इजहार किया कि अगर हमने फेवर नहीं दी तो क्या अगर आधा पावर प्लांट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में आया तो बाकी जो पावर प्लांट है वो क्यों नहीं आ रहा, इसके बारे में भी सोचना चाहिए। क्योंकि अगर इस तरह आप नहीं सोचेंगे या कोई इनकी राह में रुकावट डालेंगे तो फिर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कौन करेगा, इससे नुकसान होगा। उन्होंने ये कहा कि मेरी मरियम मुझे अंकल कहती हैं और उन्होंने मुझसे किसी किस्म की कोई फेवर नहीं मांगी और ना ही मैंने उन्हें अभी तक कोई फेवर दी है, ये उन्होंने वाजे किया है। और शायद ये भी महसूस हो रहा था उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से कि वो वजाहत देना चाहते थे मरियम की जो ऑडियो उनकी शहबाज शरीफ साहब से हुई है उसके बारे में कोई वो वजाहत देना चाहते थे, उन्होंने ये वजाहत दी। आज जो मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाकर महसूस हुआ वो ये था कि प्राइम मिनिस्टर ने वैसे तो आलमी बरादरी से जो उनकी मुलाकातें हुई हैं, जो पाकिस्तान को इमदाद आनी है उसके बारे में
انہوں نے بتانا تھا، لیکن ان کا زیادہ فوکس عمران خان تھا. تو اٹ مینس کہ جو اتحاد ہے حکومتی ان کے سر پر عمران خان سوار ضرور ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ پر عمران خان نے حکومت کو تنگ کر کے رکھا ہوا ہے. اب انہوں نے جب پاکستان انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں ڈی چوک میں دھرنا دوں گا، تو اس دھرنے سے حکومت خوفزدہ ضرور ہے، کیونکہ عمران خان کہہ تو رہے ہیں کہ ہمیں کوئی خوف نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ عمران خان صاحب پاکستان کے لیے خطرہ ہے. تو خطرہ کس طرح سے ہے؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات کی پرائم منسٹر نے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر نے یہ خود کہا اپنی گفتگو میں کہ عمران خان پاکستان کے وجود کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے. ایک بات پھر انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں توشہ خانہ کا ذکر کیا، انہوں نے فارن فنڈنگ کا ذکر کیا، انہوں نے ہیرے جواہرات کا ذکر کیا، انہوں نے اس کے علاوہ جو باقی کرپشن کا ذکر کیا، انہوں نے زمینوں کا ذکر کیا، انہوں نے پاؤنڈز کا ذکر کیا، 190 ملین پاؤنڈز کا ذکر کیا. اتنے انہوں نے جب عمران خان پر چارج فریم کیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب اگر اتنے ہی قومی مجرم ہیں بقول پرائم منسٹر شہباز شریف، تو پھر انہیں سپریم کورٹ جانا چاہیے ان کے خلاف بطور جماعت، یا پھر انہیں فیڈرل گورنمنٹ عمران خان کے خلاف قانونی کارروائی کرنی چاہیے. کیونکہ اگر تو ان کے پاس کوئی سالڈ ایویڈنس ہے، تو ادارے آپ کے پاس ہیں، ادارے آزاد ہیں. آپ ایف آئی اے کو کہیں کہ وہ تفتیش کرے، تحقیق کرے، آپ کو سپریم کورٹ جانا چاہیے. دیکھیے اگر ایک فارمر پرائم منسٹر جس کو موجودہ وزیر اعظم کہتے ہیں کہ وہ ملک کے لیے خطرہ ہیں اور ان کی وجہ سے ملک ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے، تو یہ بڑے سنگین الزامات ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان اگر تو شہباز شریف صاحب ان پر کوئی تحقیق نہیں کرتے، کوئی تفتیش نہیں کرتے، یا سپریم کورٹ نہیں جاتے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اتنے سنگین الزامات پر خود جوڈیشل کمیشن کے قیام کا مطالبہ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ انتہائی امپورٹنٹ میٹر ہے. اس کو اس طرح نہیں چھوڑنا چاہیے. اس سے پاکستان تحریک انصاف کی گڈ ول ہوگی، اور جو ان کا بیانیہ اس کو میں سمجھتا ہوں کہ تقویت ملے گی کہ واقعی اگر عمران خان صاحب نے کوئی جرم نہیں کیا، کوئی گناہ نہیں کیا، کوئی کرپشن نہیں کی، وہ اگر حکومت کے پاس ایسے ایویڈنس نہیں، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ وہ جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کرے، اور یہ الزامات جو سنگین الزامات آج عمران خان صاحب پر لگائے گئے ہیں ان کی تحقیقات کے لیے کمیشن کی تشکیل کا مطالبہ کرے. ورنہ لوگ یہی سمجھیں گے کہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہے. عمران خان صاحب بھی پبلک گیدرنگ میں الزامات عمران خان صاحب 13 جماعتوں پر لگا دیتے ہیں، اسی طرح 13 جماعتیں بھی عمران خان صاحب پر اسحاق ڈار صاحب کی واپسی پر عمران خان صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیل ہے، یہ کوئی ڈیل ہوئی ہے. تو یہ الزام جو آپ سن رہے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ 1 سیکنڈ، اسحاق ڈار صاحب کی واپسی اور آج کا جو ان کا حلف تھا جنہوں نے بطور سینیٹر اٹھایا، اس پر واٹس یور ٹیک؟ دیکھیے جو ان کی ڈیل کی سے متعلق باتیں کی جا رہی ہیں وہ بالکل بے بنیاد ہیں. عمران خان صاحب کم از کم اسحاق ڈار صاحب جن کو انہوں نے 4 برس یہ کہا یہ چور ہیں، انہوں نے ملک کو لوٹ لیا، انہوں نے معاشی طور پر تباہ کر دیا، ان سے ڈیل تو نہیں کریں گے. ہاں انہوں نے واپس آنا تھا اس وجہ سے کیونکہ ان کی حکومت ہے. ایک بات. دوسری بات، نواز شریف کا یہ فیصلہ تھا کہ اسحاق ڈار صاحب واپس جائیں. اب جب اسحاق ڈار صاحب واپس آ گئے ہیں، کل وہ بطور سینیٹ اس کا وزیر خزانہ کا حلف بھی اٹھائیں گے، اور اس کے بعد کل کیبنٹ کے اجلاس میں شرکت بھی کریں گے. آپ نے دیکھا اب وہ پیٹرول کی جو قیمتیں ہیں وہ بھی یقیناً کم کریں گے، اور دوسرا جو مہنگائی ہے اس میں بھی کمی کی کوشش کریں گے، اور ڈالر کو بھی ان کو جو ٹارگٹ دیا گیا ہے وہ 200 روپے تک لانے کا دیا گیا ہے. اور ایک یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ڈالر کو کم کرنے کے اعداد و شمار کا کھیل جو ہے گورکھ دھندا ہے، اس سے اسحاق ڈار صاحب خاص سے واقف ہیں، اور اس میں کچھ نہ کچھ تو یہ الزام بھی تو لگتا ہے کہ وہ آرٹیفیشل ہوتا ہے. پھر دیکھیے یہ آرٹیفیشل ہی ہوگا اس وقت، جیسا کہ ہم نے کل کے گزشتہ شو میں بھی یہ کہا تھا کہ جو امداد بیرون ملک سے آئے گی ہمارے سیلاب زدگان کے لیے، اب وہ ان پر خرچ نہیں ہوگی، وہ خرچ ہوگی اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے، اور اس ملک میں ڈالر کو کم کرنے کے لیے، اور مہنگائی کو کم کرنے کے لیے. اس ساری صورتحال میں ہمیں یہ سوچنا ہے کہ کیا وہ امداد کو ہم نے ریہیبلیٹیشن میں بھی لگانا ہے یا اپنی معاشی صورتحال کو بہتر کرنا ہے، تاکہ ہم جنرل الیکشنز میں جو ہمارا ہم اچیو کر سکیں اپنی سیٹیں. اسحاق ڈار صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات بھی کی، وہ یہ کہہ رہے ہیں گزشتہ رات جب وطن واپس پہنچا تو اس کے بعد ہی ڈالر کی قیمت میں تقریباً 10 روپے کمی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کی وجہ سے ڈالر کم ہوا ہے، یا یہ کوئی نیچرل؟ نہیں، یہ نیچرل نہیں ہے، یہ بالکل مصنوعی ڈالر کی جو اتار چڑھا ہوا ہے یہ بالکل مصنوعی ہے. اور اسحاق ڈار صاحب بڑے ماہر ہیں، اب وہ کریں گے کیا؟ ماریا وہ کریں گے. ہاں وہ تو ہوگا. نہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے ڈالر کم نہیں ہوا، میں آیا تو ڈالر کم ہو گیا. مفتاح صاحب جو تھے دیکھیے انہوں نے مشکل وقت میں اس حکومت کا ساتھ دیا، اپنی پارٹی کا ساتھ دیا. اب جب بالکل حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں تو اسحاق ڈار صاحب واپس آ گئے. اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کا مقصد یہ تھا کہ اب جنرل الیکشن سے پہلے نواز شریف صاحب بھی واپس آئیں گے، کیونکہ آج شہباز شریف صاحب سے یہ پوچھا گیا، انہوں نے کہا انشاءاللہ نواز شریف صاحب بھی جلد واپس آئیں گے. اب دیکھیے آج انہوں نے فوراً آ کے نہیں اب تو آنا پڑے آئیں گے، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے عام انتخابات سے پہلے پاکستان میں آنا ہے. اب انہوں نے بھی عدالتوں کو فیس کرنا ہے. آج اسحاق ڈار صاحب احتساب عدالت گئے ہیں، لیکن جج صاحب چھٹی پر تھے.
اس لیے حالانکہ وہ خود کو سرنڈر کرنے کے لیے گئے تھے، لیکن چونکہ جج صاحب نہیں تھے اس لیے وہ پھر آج سینٹ میں آئے اور انہوں نے بطور سینیٹر حلف لیا، اور حلف لینے کے بعد اب کل وہ وزیر خزانہ کا حلف لیں گے اور اس کے بعد کیبنٹ میں شریک ہوں گے۔ ہاں اب یہ اسحاق ڈار صاحب کی اپنی ساکھ ہے، وہ اس کو بہتر کرنے کے لیے بتائیں گے کہ میں بہت بڑا معاشی ماہر ہوں، تو وہ آئیں گے، ڈالر بھی کم کریں گے، پیٹرول پرائسز بھی کم کریں گے، زیادتی ہوئی ہے ان کے ساتھ، اور وہ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ آپ نے دیکھا نا کہ وہ جو آڈیو لیک ہوئی تھی، مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ مفتاح صاحب جو ہیں وہ پتہ نہیں کیا گفتگو کرتے ہیں، ان کو ڈیفینڈ کرنا بڑا مشکل ہے، وہ بہکی باتیں کرتے ہیں۔ حالانکہ مفتاح صاحب جو تھے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ریئلٹی پر مبنی گفتگو کیا کرتے تھے، جو حقیقت تھی وہ عوام کو وہ بتاتے تھے۔ انہیں پتہ تھا کہ میں مہنگائی کم نہیں کر سکتا، حالات ایسے ہیں، سرکمسٹانسز ایسے ہیں، تو انہوں نے یہ بات کی۔ اب مجھے بتائیے کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ دیکھیے آپ کیسے اعداد و شمار سے کھیلتے ہیں، کیسے وہ ببل اکانومی کو کم کرتے ہیں، ڈالر کو اوپر لے کے جو گیا ہوا ہے اس کو نیچے لے کے آئیں گے، جو آگے آنے والے دن ہیں وہی اس کی سچویشن کو صحیح طریقے سے واضح کریں گے۔ بریک کے بعد ہم اسی تمام سچویشن کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا جو نیریٹو ہے اس پہ بریک کے بعد وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، اس پہ بات بھی کریں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ انور ویس صاحب، ہم بات کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے وزیر اعظم نے جو آج کافی اہم پریس کانفرنس کیا اس کے حوالے سے مین جو کویشچن آج کی پریس کانفرنس میں رہا وہ آڈیو لیکس کے حوالے سے بھی رہا، جب جرنلسٹ نے بہت سارے سوالات کیے آڈیو لیکس کے حوالے سے۔ اس پر چونکہ تو پہلے آپ نے بتایا کہ اب تحقیقاتی کمیٹی بیٹھے گی، تحقیقات ہوگی کیونکہ اٹس اے سیریس میٹر۔ اب یہ کس قسم کی تحقیقات ہونے جا رہی ہیں اور تحقیقات اب یہ کہاں تک آگے جائیں گی، اور جو تحقیقات ہونے جا رہی ہیں اس کا کوئی کنکلوژن بھی نکلے گا یا جیسے ماضی میں پہلے تحقیقات ہوتی رہی ویسی تحقیقات ہوتی رہیں گی؟ ماریہ دیکھیے، کل وزیر داخلہ نے کہا تھا کہ انہوں نے ہائی پاورڈ ایک کمیٹی تشکیل دے دی ہے، شاید آج پرائم منسٹر نے اسی کی بات کیا جس میں تمام جو انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کا ایک نمائندہ شامل ہوگا۔ آج جو اس کی انویسٹیگیشن ہے وہ کچھ اس طرح آگے بڑھی ہیں کہ جو پرائم منسٹر آفس کا عملہ ہے اس کی جو نقل و حرکت ہے اس کو محدود کر دیا گیا ہے، اور دوسری بات وہاں پر ان لوگوں سے جو اسپیشل برانچ کے لوگ وہاں پر تعینات ہیں ان سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے، اور باقی جو آڈیو یہ کیسے لیک کی گئی اس کے بارے میں بھی انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے، ٹیکنیکل چیزوں پر گفتگو کی جا رہی ہے، لیکن سوچنا یہ ہے کہ کیا اس کا نتیجہ بھی عوام کے سامنے آئے گا، یہ مسئلت کا شکار ہو جائے گی یہ کمیٹی بھی۔ لیکن صاحب ایک سوال یہ بھی ہے کہ جیسے ابھی آج شہباز شریف صاحب نے ایکسیپٹ بھی کیا کہ انہوں نے مانا کہ ان کی آڈیو ہے، کیٹیگوریکلی مانا، تو اب پھر کس سے پوچھ گچھ ہوگی اور کس نیچر کی پوچھ گچھ ہونی چاہیے؟ ویسے دیکھیے یہ پرائم منسٹر آفس کے لوگ جتنے بھی ہیں ان تمام سے پوچھ گچھ ہوگی اور شروع کر دی گئی ہے، اور اسپیشل برانچ کے لوگوں کو اور جو پرائم منسٹر کا آفس کا عملہ ہے اس کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنی نقل و حرکت محدود کریں، ان کو واچ بھی کیا جا رہا ہے، ان سے انویسٹیگیشن بھی کی جا رہی ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ گفتگو لیک کیسے کی گئی؟ کیا وہ ادارے جو انٹیلیجنس کا کام کر رہے ہیں پرائم منسٹر آفس میں، یہ ایس او پیز ہیں کہ پرائم منسٹر کی جو وہاں پر سیکیورٹی ہے اس کے ایس او پیز ہوتے ہیں، اور ان ایس او پیز کو وائلیٹ کس نے کیا، اور اگر کسی نے کیا ہے کسی بھی ادارے نے تو اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، ان لوگوں کو سامنے لانا چاہیے، کیونکہ اس کی دو سوال یہاں پر جنم لیتے ہیں۔ ایک یہ کہ کیا جان بوجھ کر ایسا کیا گیا، پرائم منسٹر آفس میں یہ میسیج دیا گیا کہ اب بھی ماضی کے جو باقیات ہیں وہ اس پرائم منسٹر آفس میں یا اس سسٹم میں موجود ہے۔ میری مراد عمران خان صاحب سے ہے کہ ان کی جو ان سے ہمدردی رکھتے ہیں، کیا وہ لوگ اب بھی سسٹم میں موجود ہے اور انہوں نے یہ کیا؟ اگر انہوں نے یہ کیا تو یہ سنگین بات ہے، ادروائز اگر ایسا نہیں تو پھر دیکھنا ہوگا کہ پرائم منسٹر کے اپنی جو سیکیورٹی ہے وہ اتنی بریچ کی گئی ہے اور اس پر انہیں پتہ بھی نہیں چلا کہ ان کی آڈیو کل فروخ حبیب صاحب یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ جو ان کی اپنی ٹیمز ہیں انہی میں سے کسی نے کیا پتہ یہ جو ہے وہ سیکیورٹی بریچ کی ہو، یا کوئی اپنا کوئی انٹرنلی کوئی ان کا اپنا گرج جس کی وجہ سے یہ جو ہے وہ ریکارڈنگز کی گئی ہیں ان کو لیک کیا گیا۔ دیکھیے وہاں پر جو بیسیکلی جو ذمہ داری ہے وہ انٹیلیجنس بیورو کی ہے، آئی بی کی۔ آئی بی کا کام ہے وہاں پر سیکیورٹی کو چیک کرنا۔ جب پرائم منسٹر کوئی کسی سے ملتے ہیں تو اس سے پہلے وہ جو انٹیلیجنس بیورو اسپیشل برانچ کے لوگ ہیں وہ ایک سرٹیفکیٹ جاری دیتے ہیں کہ یہ جگہ جو ہے اس کو کلیئر کر دیا گیا سیکیورٹی کے حوالے سے۔ ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ ٹیلی فون ٹیپ کرنے سے متعلق سپریم کورٹ کا ڈیسیژن بھی موجود ہے، سامنے ہے، اور دوسرا یہ آزادی اظہار کے بالکل منافی ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا امپورٹنٹ جگہ، یہ بات درست ہے جس پر آج پرائم منسٹر نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا اور ہمیں دکھائی دیا کہ وہ بے بس تھے، کہ اگر ایک ملک کے وزیر اعظم کی گفتگو محفوظ نہیں تو پھر جو
फॉरेनर्स आएंगे, जो हेड ऑफ स्टेट्स पाकिस्तान में आएंगे और प्राइम मिनिस्टर से अगर उन्हें कोई बात करनी है तो वो कोई अगर इम्पोर्टेंट बात है तो वो वहाँ क्यों करेंगे, ये सवाल पैदा होता है। तो इस पर डेफिनेटली इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट जो है वो सामने आनी चाहिए। अगर नहीं आएगी तो इसका मतलब ये है कि समथिंग इज़ रॉन्ग। तो प्राइम मिनिस्टर को इस रिपोर्ट को पब्लिश करना चाहिए और आनी भी चाहिए, और उन्हें बताना चाहिए कौम को कि ये साजिश किसने की है, ताकि आइंदा इस तरह की, देखिए आज शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर, कल को कोई और प्राइम मिनिस्टर होगा जिसको भी अवाम इलेक्ट करेंगे। अगर मुल्क में प्राइम मिनिस्टर की गुफ्तगू ही आप टेप कर सकते हैं और उसको जब चाहें आप उसको मंजर-ए-आम पर ला सकते हैं, तो इसका मतलब ये है। और आप ऐसी खबरें भी आ रही हैं कि और ऑडियोज भी आने वाली हैं, तो अनवर रज़ा, इमरान खान साहब को किसने बताया कि एक और ऑडियो भी आने वाली है? देखिए इमरान खान साहब भी अब सियासतदान हो गए हैं, उन्हें समझ आ गई जो पहले कहा जाता था ना कि बात की है कि रेफरेंस में उनको नाअहल किया जाएगा, मरियम नवाज की वो ऑडियो है। देखिए खान साहब अब बड़े सियाने हो गए हैं। तो पहले कहा जाता था कि खान साहब के जहन में जो आता है वो बोल देते हैं। अब खान साहब कुछ सोचते हैं, समझते हैं और उसके बाद गुफ्तगू करते हैं। इसका पॉलिटिकली फ़ायदा ये है कि खान साहब अगर तोशा खाना केस में लेट्स सपोज उनके खिलाफ कोई फैसला आता भी है तो खान साहब कबल अज़ वक्त ही कह रहे हैं, देखिए मैंने तो कहा था कि ये बाइस्ड हैं और ये मेरे खिलाफ फैसला ले आएंगे, और मैंने तो आपको कहा था कि ये ऑडियो भी लीक करेंगे। अब पहली बात तो यह है कि खान साहब को सवाल ये है कि खान साहब को ये ऑडियो का बताया किसने कि मरियम और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, कैसे पता कि एक ऑडियो और लीक होने वाली है? इसका मतलब ये है कि उनके भी इंटेलिजेंस इदारों में इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते तो मौजूद हैं, या तो वो ये इस्टेब्लिश करना चाहते हैं कि अभी मेरे इस्टेब्लिशमेंट से मामलात ख़राब नहीं है, अगर हैं तो अभी मैं उनके साथ ठीक है, कि सिंपथीज़ उनकी हैं इस्टेब्लिशमेंट में। एक तो ये, दूसरा ये भी सोचा जा सकता है कि इमरान खान साहब ने पॉलिटिकली ये कहा हो कि ताकि उनके खिलाफ अगर फैसला आता है तो वो बिल्कुल पब्लिक में जाकर ये कहेंगे कि मैंने तो ये बात पहले कह दी थी। और इलेक्शन कमीशन से मुतालिक भी उन्होंने पहले भी उन्हें मुतनाज़ा बनाया और उनसे मुतालिक उन्होंने अपने जो खदशात हैं उनका इजहार भी किया हुआ है। अब मसला ये है मारिया कि ये सिर्फ ब्लेम गेम हो रही है दोनों जानिब से, दोनों तरफ से ब्लेम गेम हो रही है। ठीक है अनवर साहब, हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम को किया। सर कही गए जो ऑडियो लीक्स के हवाले से आज वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने एक्सेप्ट भी किया है कि ये आवाज़ उन्हीं की है, और इस हवाले से उन्होंने ये भी कहा कि तहकीकात चल रही हैं। आप क्या समझते हैं ये जो ऑडियो लीक्स हुई हैं ये कहाँ से एकदम लीक्स हो गई, और अब इसके बाद जो इन्वेस्टिगेशन होने जा रही है उसका क्या बनेगा? लेकिन ये साइबर सिक्योरिटी तो पाकिस्तान में एक बहुत ही कंप्रोमाइज मामला है, और कई हफ्ते से जब मैं ये साइंस मिनिस्टर था तो भी मैंने कई दफ़ा ये बात आईटी मिनिस्ट्री के साथ रेज की कि पाकिस्तान के अंदर जो साइबर सिक्योरिटी है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है और आपको इसको जो है वो देखना पड़ेगा। बट अनफॉर्चुनेटली आप हमारी संजीदगी का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि पाकिस्तान के जो आईटी मिनिस्टर हैं वो अमीनुल हक हैं 4 साल से, तो उसमें हमारा भी कसूर है, और ओवरऑल पाकिस्तान की हालत भी बताता है कि हम कितने सीरियस हैं इन मामलों के ऊपर। तो जो ओवरऑल सिचुएशन है उसमें यही होना था किसी दिन जो हुआ है, और मैं ये समझता हूँ कि अनफॉर्चुनेट है, और हमें जो है वो इसको सीरियसली लेना चाहिए। अब 140 घंटे की कन्वर्सेशन हैकर कह रहा है कि जी इस वक्त मौजूद है उसके पास, वो जुमे को वो कह रहा है कि वो उसको पब्लिश भी कर देगा। आप देखते हैं, जाहिर है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की अगर इस तरह से महफूज नहीं होगा तो फिर उससे, जिस तरह आज वज़ीर आज़म ने सही बात कही है कि अगर वो फिर पाकिस्तान को ऑफिस में मिलने कौन आएगा और बात कौन करेगा, तो बड़ा सीरियस प्रॉब्लम है। तो फवाद चौधरी साहब, इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में कोई भी शख्स अगर प्राइम मिनिस्टर की ऑडियो महफूज नहीं, उनकी गुफ्तगू महफूज नहीं, तो इसका मतलब यह है कि इस जो गुफ्तगू आज उन्होंने की और उससे तासुर भी यही मिल रहा था, वो बड़े बेबस दिखाई दिए कि इसमें कोई शायद इंटरनेशनल साजिश भी हो सकती है, ऐसा भी मुमकिन है। या फिर मुझे बताइए कि हमारे इंटरनल ऐसा कोई प्रॉब्लम है कि हुकूमत को दबाव में लाने के लिए ये ऑडियो लीक की गई है। लेकिन ये तो अब तहकीकात हों तो उसमें पता चले, लेकिन ये हमारी एजेंसीज को आदत है। अभी भी जो है, जो मेरा गार्ड है उसको जो है वो पता नहीं आईबी वाले, वो उसने कहा मुझे उठा के ले गए, अब वो आईबी वाले थे या दूसरे थे हमें नहीं पता, लेकिन उसको ले गए कि कहा कि जी आप जो है वो हमें इनकी इंफॉर्मेशन देते रहे और हमें बताते रहे। ये हमारी एजेंसीज जो हैं वो इन्हीं कामों पे लगी हुई हैं, ना वो कोई हमारे जो साहब, ये तो बड़ा सीरियस मामला है। मुझे बताइए कि आपके गार्ड को किसने उठाया और आपको कैसे पता चला? ये तो वाकई बड़ी संजीदा बात है। कब का वाकया ये?
یہ رات کا واقعہ ہے. وہ اٹھا کے جو ہے ان کو لے گئے, اس کی ویڈیوز بنائی, اس کا جو ہے انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ تشدد کیا, اور پھر یہ کہا کہ جی آپ یہ ہمیں آپ سے کوئی کام نہیں ہے, آپ ہمارے ساتھ پیسے طے کریں, اور اس کے بعد آپ نے صرف جو ہے وہ صبح اور شام انفارمیشن دینی ہے. تو یہ پیغام آپ کے لیے تھا؟ نہیں, وہ بندے بھی پہچان لیے ہیں. اچھا. میں اپنا یہ سپریم کورٹ بار کو اور پہلے لاہور ہائی کورٹ بار جو ہے پہلے میں ان سے بات کروں گا کہ آپ لوگوں کی بھی کوئی ذمہ داری ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد یہ نامعلوم افراد آپ جیسے فواد صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پہچان لیے, تو کون ہیں یہ لوگ؟ نہیں, نہ کسی ایجنسی کے ہیں. وہ تو شکلیں آ جائیں گی, تصویریں دے دیں گے, پھر خود ہی پتہ لگ جائے گا ناظرہ سے اور ادھر ادھر سے منگا لیں گے. میں تو گھر تک چھوڑ کے آؤں گا نا, ایسی بات تو نہیں ہے. فواد صاحب یہ بتائیے گا کہ آج پرائم منسٹر کی پریس کانفرنس کا زیادہ تر حصہ جو تھا وہ عمران خان صاحب تھے, اور انہوں نے خان صاحب پر بڑے سنگین الزامات بھی لگائے ہیں, تو اس کا پولیٹیکلی جواب تو دیتے رہتے ہیں. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کو جوڈیشل کمیشن کی طرف یا انکوائری کی طرف جانا چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی بھی ہو, اور آپ کا بیانیہ جو ہے اس کو مزید تقویت حاصل ہو؟ نہیں, کس الزام کے اوپر جوڈیشل کمیشن میں جانا؟ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے وجود کے لیے خطرہ ہیں. وہ توشہ خانہ میں انہوں نے کرپشن کی ہے, انہوں نے زمینوں پہ کرپشن کی ہے. توشہ خانہ کیس تو پہلے پڑا ہوا ہے نا الیکشن کمیشن. انہوں نے کہا کہ انہوں نے فارن فنڈنگ حاصل کی ہے, انہوں نے معاشی طور پر ملک کو بینکرپٹ کرنے کی کوشش کی ہے. اس طرح کے وہ ایک چارج پورا فریم کیا عمران خان صاحب پر انہوں نے, اس کی بات کر رہا ہوں. لیکن مجھے تو آپ پتہ نہیں اس سے پہلے جرنلزم میں تھے یا نہیں تھے, 6 مہینے سے تو شہباز شریف یہی باتیں کر رہے ہیں جو ابھی آپ نے دہرائی ہیں جی, اور جو یہ گفتگو کر رہے ہیں وہ یہی گفتگو کر رہے ہیں جو انہوں نے باتیں جو ہیں وہ کی ہیں. ان میں سے کیا نکلا ہے؟ جو وزیر اعظم اگر 4 سال کے بعد الزام یہ عمران خان کے انہیں جو تحفہ ملا تھا انہوں نے توشہ خانہ سے خرید کے باہر بھیج دیا, تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنے سیریس چارجز ہیں. بالکل. فواد صاحب, کل عمران خان صاحب نے جب گفتگو کی تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک اور آڈیو آنے والی ہے, اور وہ مریم نواز کی آڈیو جس میں وہ یہ کہہ رہی ہے کہ توشہ خانہ ریفرنس کے اندر عمران خان صاحب کو نااہل کیا جانا چاہیے. تو سر یہ کہیے گا کہ عمران خان صاحب کو کس نے بتایا کہ ایک اور آڈیو آنے والی ہے, اور یہ آڈیو مطلب ان تک کیسے پہنچی؟ یہ تو سوشل میڈیا کے اوپر بھی چل رہا ہے, اور ہیکر نے اگر آپ ان کا اکاؤنٹ فالو کر رہے ہوں تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے وہ ڈیٹیلز دے دی ہیں کہ کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ اویلیبل ہیں اور کون کون سی چیزیں آ رہی ہیں, اور اس میں وہ ساری تفصیلات جو ہیں وہ اب آگے انہوں نے کہا ہے کہ وہ دے رہے ہیں. فواد صاحب, آپ کا ایک بنیادی سوال ہے جس پر آپ جلسے بھی کر رہے ہیں, عوام کو بھی موبلائز کیا ہوا ہے کہ ہم قبل از وقت انتخابات چاہتے ہیں جو ملک کے مسائل کا حل بھی ہے, لیکن آج پرائم منسٹر نے کیٹاگوریکلی کہا ہے کہ الیکشن اپنے وقت پر ہی ہوں گے, اور ان کے دھرنے سے نہ تو حکومت جائے گی اور نہ ہم گھبرانے والے ہیں. کامنٹ کیجیے گا. وزیر اعظم کے بس میں ہو تو وہ تو الیکشن اگلے 5 سال نہ ہو, یہ وزیر اعظم کے بس میں تو نہیں ہے. ابھی ہم نے دیکھنا ہے کہ کیسے یہ ہمارے بازوؤں میں کتنا دم ہے, ہم اس کو آگے لے جا سکتے ہیں یا نہیں لے جا سکتے. اگر ہم اس کو لے جا سکے آگے تو وزیر اعظم کچھ نہیں کر سکیں گے. اور یہ وزیر اعظم کا تو اس وقت رول جو ہے وہ ایک سائیڈ کریکٹر کا ہے, وہ اسی کے مطابق جو ہے وہ چلتے رہیں گے. اس سے زیادہ ان کی کوئی فیصلہ سازی میں وزیر اعظم کا, اس حکومت کا کوئی بڑا کردار نہیں ہے. تو جن کا کردار ہے ہمارا مطالبہ تو ان سے ہی ہے الیکشن کا. تو جن کا کردار ہے ان سے آپ کے مذاکرات ہو رہے ہیں, بیک ڈور کوئی رابطے ہیں آپ کے ان سے؟ دیکھیں نا, پاکستان میں اگر آپ رہتے ہیں تو جو بات چیت ہے جو اداروں سے ہم تو چاہتے ہیں رابطے, بیک ڈور بھی کی بھی نہیں, ہم تو فرنٹ ڈور بھی رابطے ہی چاہتے ہیں. ہم تو چاہتے ہیں بات ہو اور ہم اس جو سیاسی اس وقت ایک المیہ ہے اس سے ہم باہر نکل سکیں. آج عمران خان صاحب سے متعلق جب سوال کیا گیا آج آرمی چیف سے متعلق, تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب سے مشاورت کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں, ہم اپنی مرضی سے آئین اور قانون کے مطابق نئے آرمی چیف کا تقرر بھی کریں گے. اگر وہ الیکٹڈ پرائم منسٹر ہوتے یا لیجٹیمیٹ پرائم منسٹر ہوتے تو پھر تو ان کا رائٹ تھا, لیکن ابھی تو نہ وہ الیکٹڈ ہیں نہ وہ لیجٹیمیٹ ہیں, اور وہ اپنے ایک کنوکٹڈ بھائی سے پوچھ کے آرمی چیف اگر لگائیں گے تو اس میں پھر پرابلم آئے گی. فواد صاحب, ایک اور اہم معاملہ اس پہ میں بات کرنا چاہوں گی آپ سے. اسحاق ڈار صاحب واپس آ چکے ہیں اور انہوں نے آتے ہی جو ہے وہ بطور سینیٹر حلف بھی اٹھایا, اور انہوں نے یہ بات بھی کی آج کہ گزشتہ رات جب میں وطن واپس پہنچا تو اس کے میرے پہنچنے کے بعد ہی ہم نے نیوز دیکھی کہ ڈالر تقریباً 10 روپے کم ہوا ہے. سر, آپ سمجھتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کے بعد جو اکنامک سچویشن ہے یہ بہتر ہوگی؟ لیکن یہ بہتر ہو تو اس میں تو اچھی بات ہے. پاکستان کی معیشت کے جو بہتر ہونا چاہیے, اور جیسے بھی ہو ہمیں تو اس کے اوپر خوشی ہے. لیکن یہ ایک آدھ دن میں ڈالر اوپر نیچے جانا کو اہم نہیں ہے.
ہم دیکھتے ہیں کس طرح سے آگے چلے گا، اور معیشت بہتری ہونی چاہیے، اس میں تو کوئی شبہ نہیں، لیکن ان تلوں میں تیل نہیں ہے، یہ کچھ نہیں کر پائیں گے، نہ انہوں نے 4-5 مہینے میں حشر نشر کر دیا ہے، اور اب بھی جو حالات ہیں وہ ایسے ہی چل رہے ہیں۔ مجھے لگتا یہی ہے کہ یہ جو آگے چل کے یہ حالات کو نہیں سنبھال سکے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما فواد چودھری صاحب ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ آپ کے وقت کا۔ انور صاحب، ابھی ہم نے فواد صاحب سے گفتگو بھی سنی ہے، اوورآل جو وہ بات کر رہے ہیں تحقیقات کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف اور فواد صاحب نگر میں جو بھی انہوں نے اپنا ورژن پیش کیا، اس سے لگ ہی رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بھی کہیں نہ کہیں اس بات سے ڈر رہی ہے کہ اگر پرائم منسٹر آفس میں ہونے والی گفتگو ٹیپ ہوتی ہے تو یہ بہت بڑا عالمیہ اور اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ دیکھیے، فواد چودھری صاحب نے بڑی پازیٹیو بات کی ہے کہ اگر ملک کے وزیر اعظم کی گفتگو جو ہے وہ ٹیپ کی جاتی ہے اور اس کو لیک بھی کر دیا جاتا ہے تو یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے، ہمیں اس سینسٹیو معاملے کو دیکھنا ہوگا۔ یہ اچھی بات ہے کیونکہ دیکھیے، اگر عمران خان صاحب وزیر اعظم رہے ہیں، ان کی کوئی گفتگو آڈیو جو لیک ہو جاتی تو مجھے بتائیے پھر کیا ہوتا۔ اس لیے انہوں نے بڑی سینسیبل بات کی ہے کہ ہمیں اس معاملے کو حل کرنا ہوگا، انویسٹیگیٹ بھی کرنا ہوگا۔ بریک کا ٹائم ہے ناظرین، بریک کے بعد ہم اسی کے ساتھ یہ بات بھی کریں گے کہ جو روپیہ کی جو قدر گر رہی ہے اس کو کیسے مضبوط بنانا ہے، اسحاق ڈار صاحب کی واپسی کے بعد یہ کیسے ہوگا۔ بریک کے بعد سے بات کریں گے، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین پروگرام میں بات کریں گے خام تیل کے حوالے سے، اس کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے، کیونکہ بار بار پاکستان کی عوام سے یہ پاکستان کی عوام یہ گلہ کر رہی تھی کہ عالمی مارکیٹ کے اندر اگر خام تیل کی پرائز کم ہو رہی ہے تو اس کا اثر یا اس کا امپیکٹ پاکستان کے اندر کیوں نہیں آ رہا ہے۔ انور صاحب، کافی ہم نے دیکھا کہ عالمی مارکیٹ کے اندر خام تیل کی جو پرائز ہے وہ کم ہوئی ہے، لیکن اس کا امپیکٹ پاکستان کے اندر نہیں آ رہا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف بھی بار بار اس چیز کو ہائی لائٹ کر کے بتا رہی ہوتی تھی عوام کو کہ اس کا امپیکٹ پاکستان کے اندر نہیں آ رہا۔ کیا سمجھتے ہیں اسحاق ڈار صاحب تو واپس اب آ رہے ہیں، تو اس کے بعد کیا کوئی پیٹرول کی پرائز میں کمی آئے گی، کوئی پاکستان کی عوام کو ریلیف ملنے جا رہا ہے؟ دیکھیے ماریہ، سب سے پہلے تو جب پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ ہوتا ہے تو مہنگائی بڑھ جاتی ہے، کیونکہ آپ دیکھیں نا کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے وجہ سے جو اجناس ہوتی ہے وہ آپ نے منڈی تک پہنچانی ہوتی ہے، ان کے کرایوں میں اضافہ ہو جاتا ہے تو الٹیمیٹلی مہنگائی بڑھتی ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ عالمی مارکیٹ میں جو قیمتوں میں کمی ہے اس کے حوالے سے پاکستان میں قیمتیں کم نہیں ہوتی۔ یہی مطالبہ پوری عوام کا ہوتا ہے کہ اگر عالمی مارکیٹ میں پیٹرول پرائسز کی قیمت میں کمی آئی ہے تو پھر پاکستان میں بھی ان قیمتوں کو کم ہونا چاہیے، لیکن چونکہ ہمارے ہاں لیوی ہے، ٹیکسز ہیں بہت زیادہ، اور حکومت اسی مد سے باقی جو اپنے اخراجات ہیں وہ پورے کرتی ہے، شاید اس وجہ سے کم نہیں پیٹرول پرائسز جو ہیں ان کو کیا جاتا ہے۔ لیکن اب اسحاق ڈار صاحب واپس آ گئے ہیں اور انہوں نے اپنی ساکھ کو بہتر کرنے کے لیے، برقرار رکھنے کو، اور یہ عوام کو بتانے کے لیے کہ وہ جادوگر ہیں، ماہر جادوگر ہیں، اور انہوں نے آتے ساتھ ہی کریڈٹ اسحاق ڈار صاحب کو جاتا ہے۔ دیکھیے وہ آئیں گے نا، اب وہ کریڈٹ یہ لیں گے، اس کریڈٹ کو لینے کے لیے وہ الٹیمیٹلی پیٹرولیم پرائسز جو ہے ان کی قیمتوں کو کم کریں گے۔ آپ دیکھ لیجیے گا کہ ویسے کم ہوں گی، ویسے تو سمری گئی ہے 15 روپے کی، لیکن میرا خیال ہے کہ 9-10 روپے تک تو قیمتیں شاید کم کر دی جائیں، چونکہ اوگرا جب سمری بھیجتی ہے تو اس پہ پھر پرائم منسٹر دیکھیں گے کہ انہوں نے اس کو کس حد تک کم کرنا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب یقیناً ایسی قیمت کم کریں گے تاکہ لوگوں کو واضح فرق نظر آئے مفتاح صاحب کا اور اسحاق ڈار صاحب کا۔ ایک بات، دوسری بات کہ جب پیٹرول پرائسز کم ہوں گی، ڈیزل کی قیمتیں کم ہوں گی تو الٹیمیٹلی جو آپ کی مہنگائی ہے اس میں کچھ نہ کچھ فرق ضرور پڑے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ شاید جو ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے، ضلعی انتظامیہ ہوتی ہے، اس کو بھی متحرک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے ہاں ہوتا ہے ایسے ہے کہ جب قیمتیں بڑھ جاتی ہیں تو جب وہ واپس اپنی جگہ پر آتی ہیں تو ان میں خاصا ٹائم لگتا ہے، اس کو کم نہیں کیا جاتا۔ کل ہمارے پروگرام میں ماہر معاشیات ہیں ڈاکٹر حسنین جاوید صاحب، انہوں نے یہ بات کہی کہ اگر پیٹرول کی پرائز کم ہو بھی گئی اور ڈالر کی قیمت میں بھی کمی آئی تو اس کا اوورآل امپیکٹ ایز سچ مہنگائی پر اتنا نہیں آئے گا، آٹا، چینی، دال، گھی، ٹماٹر، یہ سب ان میں اتنی کمی نہیں آئے گی اس طرح۔ دیکھیے ماریہ، یہ چیزیں تو آپ نے کسی ہیڈ سے پیسے نکال کر کسی اور ہیڈ میں لگانے ہوتے ہیں، تو آٹے کی قیمتیں آپ کو پتہ ہے پہلے بھی جب سی ایم پنجاب تھے شہباز شریف صاحب تو انہوں نے آٹے کی قیمتوں میں نمایاں کمی کی تھی، تو ڈیفینیٹلی وہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ جب ان کے پاس پیسہ ہوگا تو وہ پیسہ کسی ایک ہیڈ سے نکال کر دوسرے ہیڈ میں ڈالیں گے اور وہاں پر کوشش کریں گے کہ 5 سے 6 چیزیں جو شاید ضروری ہیں ان کو، مین آئٹمز کو کم کر دیا جائے، اور اس سے کم از کم یہ تاثر ضرور
ज़रूर जाएगा कि महंगाई में कमी आई है, और इसलिए शहबाज शरीफ साहब भी इसहाक डार साहब पर बड़ा रिलाय कर रहे हैं। और नवाज शरीफ साहब ने भेजा भी इसहाक डार साहब को इसीलिए है कि आपने डॉलर की कीमत को कम करना है, आपने पेट्रोल प्राइसेस को कम करना है, और तीसरा आपने महंगाई में कमी लानी है। देखिए, अगर महंगाई में कमी नहीं लाई जाएगी तो आम इंतखाबात में हमारे जो लीडर्स हैं, जो MNAs हैं, वो अपने हलकों में कैसे जाएंगे? आवाम उनको वोट आउट भी करेंगे और उनको अपने हलकों में उनका शायद दाखिला भी बैन कर दिया जाएगा। इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इस वक्त महंगाई को कम करना। इसहाक डार साहब का जादू चलता भी है या नहीं, लेकिन प्रोग्राम के आखिर में नाज़रीन, जो प्रोग्राम के आगाज में हमने आपको सिंध की हालत ज़ार दिखाई थी, सिंध के अंदर जो इस वक्त सिचुएशन है, राशन के लिए लोग एक दूसरे से लड़ रहे हैं, तो वहाँ की जो सिचुएशन है वो इस वीडियो के अंदर वाज़े देखी जा सकती है कि भूख अफलास कितनी ज़्यादा है सिंध के अंदर। और इस तमाम सिचुएशन को ख़त्म करने के लिए हम बार बार लोगों से यही रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि मैक्सिमम से मैक्सिमम डोनेट करें, और पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसको भी इन चीज़ को बहुत नज़दीक से देखना होगा और इस तमाम मसले का हल निकालना होगा कि जितने लोग हैं एटलीस्ट उस लिहाज से राशन दिया जाना चाहिए। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है नाज़रीन, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।